बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के न्यूज़ स्टूडियो से मैं हूं अली शाबासी और मैं हूं मुनीबा अख्तर। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। तूफानी बारिशों का नया स्पिल, स्वाबी में क्लाउड ब्रेस्ट, घर तबाह, मुख्तलिफ मकामात पर लैंडस्लाइडिंग, हलाकतों का खदशा। मूसलाधार बारिश के बाद नदी नालों में तूफानी, टोपी बाजार होड़ में गाड़ियां आबी रेले में बह गई। वफाकी काबीना का सैलाब मुतासरीन के लिए 1 माह की तनख्वाह अतिया करने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासरीन की मदद के लिए वफाकी इदारों को मज़ीद मुतहरक रहने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यूकोहामा में बंदरगाह का दौरा। लाहौर को यूकोहामा की तरफ पर तरक्की देना चाहते हैं, माहौलियाती आलूदगी खतरात से बचाव यकीनी बनाना चाहते हैं। और सालाना उर्स मुबारक, सैयद बाबा हैदर अली शाह नौशाही कादरी, साईं अली मर्दां अब्बासी नौशाही कादरी और हाजी अब्दुल अजीज अब्बासी नौशाही कादरी बामकाम बोहर वाला दरबार तेली मोहल्ला रावलपिंडी मोरहा 22 अगस्त 2025 को मुनक्किद हो रहा है, जिसकी सरपरस्ती पीर अब्दुल हमीद अब्बासी नौशाही कादरी और सदारत मोहम्मद अमीर हमजा अब्बासी नौशाही कादरी कर रहे हैं। सालाना उर्स मुबारक की पहली निशिस्त का आगाज बाद नमाज फजर कुरान ख्वानी से होगा। दूसरी निशिस्त का आगाज बाद नमाज असर होगा, जिसमें खतीब इब्ने खतीम अलामा इब्ने अलामा हसनात अहमद चिश्ती साहिब खिताब फरमाएंगे। खिताब के बाद खत्म शरीफ होगा। बाद नमाज मगरिब मुल्क के नामवर नात खान शहबाज अहमद चिश्ती नात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे और लंगर नौशाही भी तकसीम किया जाएगा। जबकि तीसरी निशिस्त का आगाज बाद नमाज ईशा होगा, जिसमें मुल्क के नामवर कवाल मत्तेहान महरूम के फर्जंद काशिफ अली जाहिद अली मत्तेहान आरफाना कलाम पेश करेंगे। तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस उर्स मुबारक की पाक बाबरकत महफिल में जरूर शिरकत फरमाकर सवाबेदारी हासिल करें। हेडलाइंस आपने जानी, रुख करते हैं तफसीली खबरों की तरफ। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। मंचन आबाद के शहर मकलोडगंज के रिहायशी नौजवान फयाज अहमद वल्द कलीम अल्लाह ने घरेलू नचाकी की बिना पर खुदकुशी कर ली। 24 साल नौजवान की बीवी नाराज होकर मैके चली गई थी। फयाज अहमद अपनी बीवी को मनाने के लिए ससुराल के घर गया, लेकिन ससुराल वालों ने बीवी को इनके साथ न भेजा, जिसकी वजह से फयाज अहमद दिलबर्दाश्ता होकर वापस घर आ गए और अपने आप को कमरे में बंद करके कनपट्टी पर पिस्टल रख कर खुद को फायर मार दिया। फायर मारने से कबल नौजवान फयाज अहमद ने 15 पर कॉल करके इतला भी दी और कहा कि मेरे मरने के बाद मेरी बीवी को मेरा चेहरा न दिखाया जाए। वाकये से अहले इलाका ने अफसोस का इजहार किया। मकलोडगंज पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। कराची का अहम तरीन इलाका गुलशन हदीद इंतजामिया की अदम तवज्जो के बायस गंदगी और समाजी बुराइयों की लपेट में है। इलाका मकीन का कहना है कि टाउन और यूसी चेयरमैन लाखों रुपए बजट मिलने के बावजूद रोड, नाले और गलियों का काम करवाने से कासिर हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मीर इमामुद्दीन खोखर से। जी इमामुद्दीन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं मलिर के एक बड़े इलाके गुलशन हदीद में, और हम आपको बताते चलें कि गुलशन हदीद का जो माहौल है गंदगी के साथ साथ समाजी बुराइयों की लपेट में भी आ गया है। इंतजामिया की अदम तवज्जो की वजह से यहाँ पे रोडों की टूट फूट और गलियों की टूट फूट तो आम ही हो गई है। लाखों रुपए फंड मिलने के बायस भी जो है अपना म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के जो मुलाजमीन हैं और टाउन चेयरमैन जो हैं वो बिल्कुल ही चुप दिखाई दे रहे हैं और काम काज कराते हुए नजर ही नहीं आते, जिसके बायस की यहाँ के रोड, गलियां और रास्ते जो हैं गंदगी का शिकार हो गए हैं। और इलाका मकीन का ये भी कहना है कि जल्द से जल्द हमारा ये सारा गुलशन हदीद का काम काज करा के हमें सुकून से जीने का हक दिया जाए। और उसके साथ साथ एक इलाका मकीन का ये भी इल्ज़ामात हैं कि टाउन चेयरमैन जो है वो लाखों रुपए फंड लेता है हर माह के हिसाब से, और यहाँ पे लागत जो है 1 रुपए तक की नहीं की जाती। उसके साथ साथ आला अहकाम से इलाका मकीन की यही जो है अपील है कि जल्द से जल्द गुलशन हदीद का काम काज जो है मुकम्मल कराया जाए और बिजली या पानी वगैरह की जो कोट है उस पर जो है अमल दरामद करा के हमें यहाँ का हुकूक जो है हमारे हुकूक दिलाए जाएँ। जी। ओबाड़ू में असिस्टेंट कमिश्नर ओबाड़ू मुख्तियार कार और टाउन इंतजामिया की मुश्तरका कार्रवाइयाँ, तजावुज़ात का खात्मा। ओबाड़ू असिस्टेंट कमिश्नर ओबाड़ू की सरबराही में मुख्तियार कार और टाउन इंतजामिया ने तजावुज़ात के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन किया। इस दौरान मरकजी शाहराहों और शहर के मसरूफ बाजारों में कायम गैर कानूनी तामीरात, ठेले और दुकानों के सामने रखी गई रुकावटें हटा दी गई। इंतजामिया का कहना है कि तजावुज़ात के बाइस न सिर्फ ट्रैफिक जाम और अवामी मुश्किलात बढ़ रही थी, बल्कि शहर की खूबसूरती भी मुतासर हो रही थी। असिस्टेंट कमिश्नर ने वाज़ेह किया कि अवामी सहूलियत
سہولت اور شہر کی کشیدگی کے لیے تجاوزات کے خلاف کارروائی بلا امتیاز جاری رہے گی۔ کارروائی کے موقع پر پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات تھی تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ شہریوں نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ مستقل بنیادوں پر اس طرح کے اقدامات کیے جائیں گے تاکہ دوبارہ تجاوزات قائم نہ ہو سکیں۔ کراچی SNP کی جانب سے تارکین وطن افغانیوں کو نکالنے کے لیے سوراب گوٹ ٹاؤن میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت SNP کے سینئر وائس چیئرمین رمضان بلیدی، نیاز احمد بلیدی، سید عابد شاہ، شاہد شیخ، راشد ڈپیر، ریاض بلیدی، رفیق مہر، شریف چانڈیو، فرمان بلیدی اور دیگر کر رہے تھے۔ اس موقع پر رہنماؤں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ سندھ نیشنل پارٹی کی ایک تحریک چل رہی ہے جس میں آج ہم یہ احتجاج کر رہے ہیں سوراب گوٹ ٹاؤن میں۔ اس میں ہمارا موقف واضح ہے کہ سندھ کی دل کراچی میں افغانی نامنظور اور ان کی سرپرستی جو کر رہا ہے سوراب گوٹ ٹاؤن چیئرمین لالا رحیم افغانی کر رہا ہے، ہم اعلیٰ اداروں سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ لالا رحیم افغانی کی DNA کرائی جائے کہ وہ اگر افغانی ہے تو کون سے قانون کے تحت ہمارے ملک صوبہ سندھ میں ٹاؤن چیئرمین بنا ہوا ہے۔ کیا یہاں سے سندھ کا کوئی بھی سندھ کا فرد جا کے افغانستان میں ٹاؤن چیئرمین یا کسی پوسٹ پہ آئے گا؟ اگر نہیں تو پھر کیسے؟ اگر کوئی دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کو شناختی کارڈ ہے تو شناختی کارڈ 2-3 مرتبہ اس کے بلاک ہو چکے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے چاچا اور اس کے کزن افغانستان میں رہتے ہیں، ایک بھائی افغانستان میں ایک پاکستان میں۔ یہ کبھی ہوا ہے کیا؟ اور یہ افغانیوں میں اس کی جو کاسٹ ہے وہ ہے توخے، ہم واضح کر چکے ہیں۔ اس میں اداروں کی رپورٹ بھی ہے، وزیر داخلہ وفاقی کی رپورٹ ہے، اور جو اس کی تصویریں شائع ہوئی ہیں طالبانوں کے ساتھ وہ بھی منظر عام پہ آ چکی ہیں، سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں۔ تو ادارے آخر خاموش کیوں ہیں؟ اسی کیا وجہ ہے؟ اس کے اوپر کس کا ہاتھ ہے جو اس سے کوئی بھی معلوم نہیں کر رہا ہے کہ آپ کس قانون کے تحت سندھ میں ٹاؤن چیئرمین بنے ہوئے ہو؟ جشن آزادی اور مارکہ حق کی مناسبت سے فیملی کیئر میڈیکل سینٹر میں مقلی ویلفیئر آرگنائزیشن ایم فیاض میموریل فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام احسان ویلفیئر ڈیولپمنٹ اور ایسٹ پریس کلب کے تعاون سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا افتتاح PA97 کے رہنما غلام مصطفیٰ کورائی، مقلی ویلفیئر کے گروپ کے صدر ڈاکٹر مدد علی بگیو، سینئر ڈاکٹر ممتاز بلوچ، پریس کلب ایسٹ کے صدر غوث بگیو نے فری میڈیکل کیمپ کے افتتاح کیا، جس میں شہر کے معززین، ماہر ڈاکٹروں اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمپ کی مختلف شعبہ جات کے ماہر ڈاکٹرز و ایمرجنسی انچارج ڈاکٹر ممتاز بلوچ، ڈاکٹر مدد علی بگیو، ڈاکٹر رخسانہ، ڈاکٹر عبداللہ بن زبیر، ڈاکٹر وسیم و دیگر نے مریضوں کو معائنہ کیا۔ کیمپ میں مریضوں کو مفت ادویات، فری میڈیکل ٹیسٹ کی سہولیت بھی فراہم کی گئی۔ کیمپ میں 1000 سے زائد مریضوں کو کامیاب معائنہ کیا گیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاک پتن میں دریائے ستلج میں پانی کے مسلسل اضافے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ بابا فرید پل سے ملحقہ حفاظتی بند خطرے میں ہے، جگہ جگہ سے ٹوٹ گیا۔ پاک پتن میں دریائے ستلج میں پانی کے مسلسل اضافے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ بابا فرید پل سے ملحقہ حفاظتی بند خطرے میں، جگہ جگہ سے ٹوٹ گیا۔ حفاظتی بند میں دراڑیں آ گئی۔ بند سے ملحقہ بابا فرید پل اور دیگر آبادیوں کو شدید سیلابی نقصان کا خطرہ ہے۔ دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ نے ریڈ الرٹ تو جاری کر دیا مگر حفاظتی اقدامات نظر نہیں آ رہے۔ ضلعی انتظامیہ کی طرف سے ابھی تک کوئی مشینری بند مضبوط کرنے کے لیے نہیں بھیجی گئی۔ زمینی کٹاؤ جاری ہے، اگر بند مضبوط نہ کیا گیا تو کئی گاؤں زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ لیا میں دریائے سندھ پر درمیانے درجے کا سیلابی ریلا، ڈپٹی کمشنر امیر ابدار کا نشیبی علاقوں اور فلیڈ ریسکیو پوائنٹس کا دورہ اور متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ نشیبی علاقوں میں رہائش پذیر شہریوں اور مویشیوں کے بروقت انخلاء کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے۔ اس سلسلے میں ریسکیو پوائنٹس کی تعداد بڑھا کر 14 کر دی گئی۔ ان پوائنٹس پر صحت اور لائیو سٹاک کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں، جہاں ادویات اور بنیادی سہولیات عوام کو فراہم کی جائیں گی۔ انتظامیہ کے مطابق سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تمام وسائل برائے کار لائے جا رہے ہیں۔ انتظامیہ نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ شہری حکومتی ہدایت پر عمل کریں اور کسی بھی ہنگامی
مقامی صورتحال میں ریسکیو ٹیموں سے فوری رابطہ کریں۔ اور رحیم یاحان کی تحصیل خانپور میں حکومت پنجاب کا ایک اور انقلابی قدم، 229 چک میں مریم نواز ہیلتھ کلینک کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں پیپلز پارٹی کے رہنما سردار نذیر خان چانڈیا نے خصوصی شرکت کی۔ رحیم یاحان ڈاکٹر عمیر ملک کا کہنا تھا کہ کلینک اہل علاقہ کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں، یہاں ادویات، لیبارٹری ٹیسٹ، الٹرا ساؤنڈ اور ایمرجنسی سمیت تمام سہولتیں مفت فراہم کی جائیں گی۔ اہل علاقہ نے کہا ہے کہ اس اقدام سے دیہی عوام کو بڑے شہروں کے ہسپتالوں کے چکر نہیں لگانے پڑیں گے اور معیاری علاج گھر کے قریب ہی میسر ہوگا۔ اس موقع پر مقامی صحافی اور شخصیات بھی موجود تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔